पाकिस्तान की बड़ी सिफारती कामयाबी, भारत एक बार फिर तन्हाई का शिकार। सार्क सरबराह इजलास आइंदा साल पाकिस्तान में होगा। वजीर खारजा की तस्दीक, कहा सार्क के रुकन मुल्कों ने पाकिस्तान में इजलास के इनेकाद पर रजामंदी जाहिर कर दी। पाकिस्तान जल्द सार्क सरबराह इजलास के लिए तारीख तजवीज करेगा। वहशी कसाई मोदी से इनकार, सार्क वज़रा खारिजा काउंसिल इजलास में पाकिस्तान का पुरजोर एहतजाज। शाह महमूद ने भारतीय हम मनसब की तकरीर सुनने से इनकार कर दिया, कहा भारत के हाथ कश्मीरियों के खून से रंगे हैं, पाकिस्तान कश्मीर के कसाई से कोई ताल्लुक नहीं जोड़ना चाहता, मकबूजा कश्मीर का मुहासरा खत्म होने तक भारत से बात नहीं होगी। उधर शाह महमूद की बहरीन, तुर्की और सऊदी अरब के वज़रा खारिजा से मुलाकातें। That money that could have been spent on our human beings, that money ended up in foreign bank accounts in Western countries, in properties in Western capitals, in offshore accounts, and we have been trying our best to retrieve that money. पाकिस्तान की साबिका क़यादत करप्ट थी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का न्यूयॉर्क में मौशी तरक्की के मुतालिक मुज़ाकरे से खिताब, बोले 10 साल तक मुल्क को लूटा गया, रकम बाहर मुंतकिल की गई, मनी लॉन्ड्रिंग ना होती तो रकम मुल्क पर खर्च होती, मनी लॉन्ड्रिंग के खात्मे के लिए मिलकर काम करना होगा। हैरत है, अमीर मुल्क ऑफशोर कंपनियों की इजाज़त क्यों देते हैं। इमरान खान ने पाकिस्तान को ठीक सम्प पर डाल दिया। बरतानवी अखबार इंडिपेंडेंट का वज़ीर आज़म पाकिस्तान को खराज तहसीन, लिखा इमरान खान मुल्क को आगे ले जाने में कामयाब नजर आ रहे हैं, ईमानदारी और साफ गोई की वजह से सियासतदान से लीडर में तब्दील हो चुके, उन्हें विरसे में अबतर मौशी सूरत हाल मिली, दुनिया इमरान खान की कायदाना सलाहियतों का भी एतराफ़ कर रही है। इमरान खान ने मोईशत तबाह और सी पैक को मफलूज करके बैरूनी एजेंडा पूरा किया, नून लीग के रहनुमाओं का इल्जाम। एहसन इकबाल और मरियम औरंगजेब ने कहा नाम निहाद मिस्टर क्लीन अपनी मनी लॉन्ड्रिंग छुपाने की कोशिश कर रहा है, मगर सब सामने आएगा। उधर नवाज शरीफ से जेल में शहबाज शरीफ समेत अहल खाना की मुलाकात, नवाज शरीफ ने मुतासरीन जलजिला की बहाली के लिए हिदायत जारी की। मरियम नवाज के बाद शाहिद खाकान भी नैब के हिरासत से निकलकर जेल पहुंच गए। एलएनजी केस में शाहिद खाकान अब्बासी, मिफ्ता इस्माइल और शेख इमरानुल हक के मजीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद। एहतसाब अदालत ने तीनों को 11 अक्टूबर तक जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। शाहिद खाकान ने अदालत में बयान भी जमा करा दिया। मीडिया से गुफ्तगू में कहा उनका ट्रायल ओपन कोर्ट में कराया जाए। इलेक्शन कमीशन का बड़ा फैसला, पीटीआई फॉरेन फंडिंग केस 1.5 साल बाद दोबारा खोल लिया। केस की समाअत 1 अक्टूबर को होगी। फरकेन को नोटिस जारी। फॉरेन फंडिंग केस की तहकीकात के लिए कायम खसूसी कमेटी अपनी रिपोर्ट पेश करेगी। इलेक्शन कमीशन ने कमेटी मार्च 2018 में तश्कील दी थी। लियाकत कायम खानी के गिर्द घेरा मजीद तंग। नैब का साबिक डीजी पार्क्स की दूसरी बीवी के घर पर भी छापा, अहम दस्तावेजात हासिल कर ली गई। लियाकत कायम खानी के फ्रंट मैनों से भी तहकीकात शुरू। पार्क्स की असर नौ तामीर के लिए दिए जाने वाले ठेकों की छानबीन भी की जाएगी। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में तेज हवाओं के साथ बारिश। गुलशन हदीद, कायदाबाद, लांडी, डिफेंस व्यू, बलोच कॉलोनी एक्सप्रेसवे, करंगी बिन कासिम, स्टील टाउन, मलीर शाह फैसल कॉलोनी, शारे फैसल में बादल बरसे। नॉर्थ कराची, नॉर्थ नाजिमाबाद, नाजिमाबाद, लियाकताबाद में भी बारिश। अफगानिस्तान में सदारती इंतखाब, पाकिस्तान का आज और कल बॉर्डर क्रॉसिंग पॉइंट्स बंद करने का फैसला। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि पाक अफगान बॉर्डर क्रॉसिंग पॉइंट्स 27 और 28 सितंबर को मुकम्मल बंद रहेंगे। किसी किस्म की पैदल या तजारती आमदोरफ्त नहीं होगी, सिर्फ हंगामी सूरत हाल में मरीजों को ही इजाजत होगी। अम्मा सल्ली अला
سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيداتنا فاطمة وسيداتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين. فیصل آباد میں مدینہ یونیورسٹی میں روح پرور محفل میلاد، دربار حضرت غوث اعظم بغداد شریف کے سجادہ نشین سید خالد عبدالقادر المنصور الجیلانی کی خصوصی شرکت، آقا دو جہاں نبی معظم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں گلہائے عقیدت پیش کیے گئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. 92 نیوز کے ساتھ میں ہوں پاکیزہ زاہد اور میں ہوں امان علی خان. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. بلٹن کے آغاز میں سب سے پہلے بات کریں گے کشمیر کے سفیر کی اور پاکستان کے سفارتی محاذ پر ایک اور بڑی کامیابی. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی میڈیا سے گفتگو، بولے آئندہ سارک سربراہ اجلاس اسلام آباد میں ہوگا، پاکستان تاریخ تجویز کرے گا. وزیر خارجہ نے کہا کہ سارک سربراہ اجلاس کی تاریخ رکن ملکوں سے مشاورت سے ہی طے کی جائے گی. آج پھر بطور میزبان تمام سارک ممالک کو سربراہ اجلاس کی دعوت دی. گزشتہ سال بھارت نے اجلاس پر اعتراض کیا، اس بار خاموشی اختیار کی. سارک سربراہ اجلاس 2016 میں اسلام آباد میں ہونا تھی. آج پھر بطور مہمان میزبان تمام سارک ممالک کو سربراہ اجلاس کی دعوت دی گئی ہے. گزشتہ سال بھارت نے اجلاس پر اعتراضات لگائے تھے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے میڈیا سے گفتگو کی اور بولے کہ آئندہ سارک سربراہ اجلاس اسلام آباد میں ہوگا، پاکستان تاریخ کو تجویز کرے گا. وزیر خارجہ نے مزید کہا کہ سارک سربراہ اجلاس کی تاریخ رکن ممالک سے مشاورت کے بعد طے کی جائے گی. آج بطور میزبان تمام سارک ممالک کو سربراہ اجلاس کی باقاعدہ دعوت دی جائے گی. سارک وزراء خارجہ کونسل اجلاس میں پاکستان کا پرزور احتجاج. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا بھارتی ہم منصب کی تقریر سننے سے انکار، کہا بھارتی وزیر خارجہ سبرامینیم جے شنکر کی تقریر نہیں سن سکتا. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے سارک وزارتی کونسل اجلاس میں بیٹھنے سے انکار کر کے نشست چھوڑ دی. کہتے ہیں بھارت کے ہاتھ معصوم کشمیریوں کے خون سے رنگے ہوئے ہیں، پاکستان کشمیر کے قصائی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں جوڑنا چاہتا. مقبوضہ جموں و کشمیر کا غاصبانہ محاصرہ ختم ہونے تک بھارت کے ساتھ کوئی بات نہیں کی جائے گی. سارک وزراء خارجہ کونسل اجلاس میں پاکستان کا پرزور احتجاج. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا بھارتی ہم منصب کی تقریر سننے سے واضح انکار. بلٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ بغداد شریف میں درگاہ حضرت غوث العظم کے سجادہ نشین نقیب الاشراف سید خالد عبدالقادر المنصور الجیلانی نے یونیورسٹی آف فیصل آباد میں اسٹوڈنٹس ٹیچر سینٹر کا افتتاح کر دیا. سیمینار میں انہوں نے طالبات کو دینی اور دنیاوی علوم سے ہم آہنگ ہونے کا درس بھی دیا، جبکہ کشمیر کے مسلمانوں پر بھارتی مظالم کے خلاف مسلم ممالک کی خاموشی پر دکھ کا اظہار کیا. بلاول سکندر کی رپورٹ. دی یونیورسٹی آف فیصل آباد سرگودا روڈ کیمپس میں اسٹوڈنٹس ٹیچرز سینٹر کی شاندار افتتاحی تقریب منعقد ہوئی. بغداد شریف میں حضرت غوث اعظم کی درگاہ کے سجادہ نشین نقیب الاشراف سید خالد عبدالقادر منصور الجیلانی مہمان خصوصی کے طور پر شریک ہوئے، جنہوں نے اپنے دست مبارک سے سینٹر کا افتتاح کیا. اس موقع پر ایک سیمینار کا انعقاد بھی کیا گیا، جس میں سجادہ نشین نقیب الاشراف سید خالد عبدالقادر المنصور الجیلانی نے خصوصی خطاب کرتے ہوئے طالبات کو والدین سے شفقت اور محبت سے پیش شانے کا درس دیا. انہوں نے کہا ہمارا دین امن اور پیار کا پیغام دیتا ہے. سجادہ نشین درگاہ بغداد شریف میں کشمیریوں پر مظالم کے خلاف مسلم امہ کی خاموشی پر گہرے دکھ کا اظہار بھی کیا. Now what happened in Kashmir, you see all people, he want to help Kashmir, not because he is Muslim, but what happened in Kashmir, maybe happened in Iraq, maybe happened in any country, destroy the road, destroy the house, people in the hospital, no food, no water. You know, but the problem, I don't find any Muslim country support Kashmir. Maybe Europe now is a Christian, he will support Kashmir, but Muslim country,
تقریب میں دی یونیورسٹی آف فیصل آباد کے بورڈ آف گورنرز کے چیئرمین محمد حیدر امین، 92 نیوز میڈیا گروپ کے سی ای او میاں محمد رشید، یونیورسٹی آف فیصل آباد کے پرو ریکٹر پروفیسر محمد سعید، ایڈیشنل رجسٹرار مس زاہدہ مقبول اور انتظامیہ کے دیگر افراد نے شرکت کی. اس موقع پر نقیب الاشراف سید خالد عبد القادر المنصور الجلانی نے شعبہ فزیکل تھراپی، فارمیسی، نرسنگ، نیوٹریشن، مینجمنٹ سائنسز اور دیگر شعبہ جات کی 27 ہونہار طالبات میں اسکالرشپ اور نقد انعامات بھی تقسیم کیے. چیئرمین بورڈ آف گورنرز محمد حیدر امین نے سجادہ نشین درگاہ بغداد شریف کا یونیورسٹی آمد پر تہ دل سے شکریہ ادا کیا. وی آر ریلی گریٹفل ٹو نقیب الاشراف ہز ایکسلنسی سید خالد عبد المنصور الجلانی فار ہز گریٹ پریزنس among us. تقریب میں طالبات نے منقبت اور نبی مہربان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں سلام بھی پیش کیا. بہترین منقبت پر سجادہ نشین درگاہ بغداد شریف نقیب الاشراف سید خالد عبد القادر المنصور الجیلانی نے طالبات کو انعام سے بھی نوازا. کیمرامین مشتاق دانیال کے ساتھ بلال سکندر، 92 نیوز، فیصل آباد.